बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सब खैर खैरियत से होंगे, उम्मीद है आपके घरों में सब खैर खैरियत होगी। आज हम जिस मौजू के ऊपर बात करेंगे वो बायोलॉजिकल क्लॉक ऑफ हार्ट। बायोलॉजिकल क्लॉक ऑफ हार्ट का मतलब ये है कि ये हार्ट जो है उसके जो मसल्स होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, रिलैक्स करते हैं, वो कार्डियक मसल कहलाते हैं और वो हर वक्त ब्लड को पंप करते रहते हैं। और उनकी रिदम है एक कि हार्ट जो होता है जब एक बार उसके 4 चैम्बर हैं तो एक साइड पे पूरी बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड उनके अंदर आ रहा है और दूसरी साइड पे उन 2 चैम्बर के अंदर ऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग्स से चैम्बरों के अंदर आ रहा है। तो ये चैम्बर जो होते हैं हार्ट के 4 चैम्बर रिदम से काम करते हैं कि एक साइड से वो बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को रिसीव कर रहे हैं, दूसरी साइड से वो लंग्स से ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके पूरी बॉडी को सप्लाई कर रहे हैं। और ये टाइम उसका जो रिदम होता है ये 0.8 सेकंड में वो एक रिदम को पूरा करता है कि 0.8 सेकंड के अंदर अंदर पूरी बॉडी से ब्लड हार्ट के अंदर और पूरे हार्ट से ब्लड वापस बॉडी को भेज दिया जाता है। ये इसकी रिदम है कि ब्लड पंप करता है और ब्लड को वो पंप करता रहता है, हर वक्त करता रहता है। तो इस रिदम को कहते हैं बायोलॉजिकल क्लॉक ऑफ द हार्ट। और हार्ट के अंदर कोई प्रॉब्लम आ जाए तो इससे हार्ट अटैक हो जाता है। एक बात हमेशा याद रखिएगा कि असर के वक्त सबसे ज़्यादा हार्ट अटैक लोगों को आते हैं। और असर के वक्त आप अपने दिन का शेड्यूल ऐसा रखें, आप दिन में वॉक कैसे करें कि असर के वक्त आप ना टेंशन लें, ना डिप्रेशन लें और एग्जाइटी से बचें। तो इस तरह असर के हार्ट अटैक से, उस हार्ट अटैक के चांस से आप बच सकते हैं। अब जब हार्ट अटैक हो जाता है तो हार्ट अटैक की सिम्टम क्या है, कैसे पता चलेगा कि बंदे को हार्ट अटैक होने लगा है या हो रहा है, या हार्ट अटैक की क्या सिम्टम होती है। तो हार्ट अटैक की सबसे पहली सिम्टम तो ये है कि ये जो चेस्ट कैविटी होती है ये टाइटनेस हो जाती है और ये पूरी चेस्ट में एक खिंचाव सा प्रोड्यूस हो जाता है। उसके बाद स्वेटिंग, पसीने आना शुरू हो जाते हैं और शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ के सांस रुक रुक के आता है और साथ साथ आ जाता है कि ये जो जबड़े होते हैं नीचे वाले ये लॉक हो जाते हैं, जा लॉक हो जाते हैं। टीथ जो होते हैं उनके इर्द गिर्द पेन आना शुरू हो जाती है और साथ साथ ये जो नेक एरिया आता है और इसके ये जो 7 मोरे होते हैं, 7 वर्टेब्री, और इसमें सबसे ऊपर वाला जो एटलस और रेक्सिस इन मोरों के नाम है, उनके अंदर पेन आना शुरू हो जाती है। इस पूरे एरिया के ये जो शोल्डर एरिया आता है इसको पेक्टोरल गर्डल कहते हैं, इस एरिया के अंदर पेन आ जाता है और पेन आस्ता आस्ता ट्रेवल करता हुआ इसके आपके लेफ्ट बाजू के अंदर ट्रेवल कर जाता है। और ये जो सिम्टम होती हैं ये शो करती हैं कि ये हार्ट अटैक का दौरा है या दिल का दौरा जिसको कहा जाता है, ये वो है। अब दिल के दौरे से बचने के लिए, कार्डियोलॉजिस्टों के पास जाने से बचने के लिए आपने घर के अंदर सिंपल सी, बहुत सिंपल, अपनी लाइफ के 24 घंटों में से आपने 10 या 15 मिनट निकालने हैं और हार्ट के पेशेंट या जिनको हार्ट का दौरा नहीं है, जो कार्डियोलॉजी के मुताबिक या कार्डियोलॉजिस्टों के मुताबिक वो हार्ट के पेशेंट नहीं है, वो भी अपने घर के अंदर बैठ के खुद हार्ट अटैक का जो चांसेस होते हैं या हार्ट अटैक जो बीमारी आती है उससे शुरू में जो हल्की फुल्की सिम्टम होती हैं उसका जो टेस्ट होता है वो घर में बैठ के कैसे कर सकते हैं। और वो टेस्ट ये है कि आपने अपना राइट हैंड लेना है और ये आपकी लिटिल फिंगर है, इसको मुंह के अंदर ले जाके इसको दबाएं और दबाने से आपको पेन होगी। और ये पेन जो है ये अगर ज़्यादा देर तक रहती है और ये पेन ऐसे ट्रेवल कर जाएगा, आपके मसल के अंदर ट्रेवल कर जाएगा,
اور آہستہ آہستہ یہ پین جہاں سے آپ کو ہارٹ کے اندر اس پین کی فیلنگ فیل ہوگی، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو زندگی کے کسی لمحے میں کہیں نہ کہیں ہارٹ اٹیک آیا ہے۔ کوئی ضرورت نہیں ہے ای سی جی کروانے کی یا ادھر ای سی جی کروانے کے لیے جانے کی، یہ آپ کی انڈیکیشن ہے۔ اور اگر وہ پین اسی انگلی کے اندر ہی رہتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی تک آپ الحمدللہ ہارٹ اٹیک سے بچے ہوئے ہیں۔ اب اس کی ایکسرسائز کیا ہے؟ اس کی ایکسرسائز بہت آسان ہے۔ یہ لیفٹ ہینڈ ہے اور اس کے اوپر یہ انڈیکیشن آپ نے لے لیا، اور اگر پین ادھر ہی رہا تو پھر تو آپ کو کچھ نہیں۔ اگر وہ پین ایسے ٹریول کر کے آپ کے اس ایریا کے اندر آ گیا ہے اور آپ کو فیلنگ ہو رہی ہے اس پین کی، تو پھر کہیں نہ کہیں آپ کو ہارٹ اٹیک آیا ہے۔ اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ یہ ایک ڈاٹ لگا ہوا ہے، اور اس انگلی سے تھوڑا دور اس ڈاٹ والے ایریا کے اوپر 5 منٹ آپ نے آئل سے مساج کرنا ہے۔ اور تھوڑا اور آگے جائیں تو یہاں پہ آپ کو 2 ڈاٹ نظر آ رہے ہیں، ان 2 ڈاٹ والے ایریا کے اوپر 5 منٹ آپ نے آئل کا مساج کرنا۔ کتنا آسان کام ہے کہ گھر کے اندر بیٹھ کے کسی بھی جگہ پہ بیٹھ کے آپ نے لیفٹ ہینڈ اور لیفٹ ہینڈ کے اس ڈاٹ والے ایریا کے اوپر مساج کرنا ہے، اور 5 منٹ اس کے بعد ان ایریا کے اوپر مساج کرنا ہے۔ پھر 2-4 منٹ کے لیے رک جائے، پھر 5 منٹ ان ایریا کے اوپر مساج کریں، پھر 2-4 منٹ کے لیے رک جائے، پھر 5 منٹ ان ایریا کے اوپر مساج کریں۔ آپ کو کبھی بھی گارنٹی دیتا ہوں الحمدللہ اور انشاءاللہ آپ کو کبھی بھی ہارٹ اٹیک نہیں ہوگا، اور آپ کارڈیالوجسٹوں کے پاس نہیں جائیں گے۔ آپ کا دل مضبوط ہوگا، اور دل مضبوط ہوگا تو آپ کے جو ڈیسیژنس پاور ہوتی ہیں، جن لوگوں کا دل ویک ہوتا ہے وہ بڑے بڑے فیصلے نہیں کر سکتے۔ وہ فیصلے کریں گے، ایک فیصلہ کریں گے تو اس کے اوپر کہیں گے نہیں نہیں یہ بات صحیح نہیں، پھر دوسرے کے اوپر لگ جائیں گے، دوسرے کی باتوں میں آ جائیں گے۔ اس طرح وہ پراپر طریقے سے اپنی زندگی کے جو فیصلے ہوتے ہیں وہ ہارٹ اٹیک والے جن لوگوں کا دل کمزور ہوتا ہے وہ پرفارم نہیں کر سکتے، وہ زندگی کے فیصلے نہیں کر سکتے۔ آپ ان ایریا کا مساج کریں، اپنے ہارٹ کو مضبوط بنائیں، اپنے ہارٹ کے بایولوجیکل کلاک کو مضبوط بنائیں، اور اپنی ہیپی لائف اپنی فیملی کے ساتھ گزاریں۔ آج کا جو وظیفہ ہے جو اس ویڈیو میں پیش کیا جا رہا ہے، وہ جو لوگ مختلف اپنے مقاصد کے لیے یا اپنے کاموں کے لیے مختلف لوگوں سے ادھار لیتے ہیں، پہلی بات ہے کہ ادھار لینا ہی نہیں چاہیے، اس سے برکت ختم ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر پھر بھی وہ ادھار لے لیتے ہیں، نہیں اتار پاتے مہنگائی کے اس دور میں، وہ اپنے ادھار کو، ان کی آمدن کم ہے، انہوں نے ادھار لیا ہے اور سارا دن کے یا پورے مہینے کے اخراجات ان کو ایک سائڈ پہ نکال کے تو وہ ادھار نہیں اتار پا رہے، اپنا قرضہ نہیں اتار پا رہے۔ وہ لوگ جنہوں نے قرضہ لیا ہوا ہے، اپنے قرضے کو ختم کرنے کے لیے وہ سورہ قریش کا وظیفہ کریں۔ عشاء کی نماز کے بعد ایک تسبیح سورہ قریش کا وہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ ان کے ہر ایک کام میں برکت بھی ہوگی، اور ان کے پیسے میں برکت آئے گی، ان کے گھر میں برکت آئے گی، اور ان کا جو گھر ہے وہ ادھار یا قرضے کی لعنت سے بالکل پاک اور صاف ہو جائے گا۔ آج کا جو بیوٹی ٹپ ہے، اور بیوٹی ٹپ کے ساتھ ساتھ ایک بڑا کمال قسم کا میسج ہے، اور وہ میسج یہ ہے کہ آپ جو گھر میں کھانا کھاتے ہیں نا، آپ کے اللہ تعالیٰ نے 32 تیت بنائے ہیں، 32 تیت، 32 دانت۔ آپ نے ایک لقمے کو 32 بار چبانا ہے۔ جب آپ ایک لقمے کو 32 بار چبائیں گے تو آپ کے برین کے اندر ڈوپامین ہارمون، سیروٹونین ہارمون، یہ ہارمون ریلیز ہوں گے آپ کے بلڈ کے اندر، اور آپ کے موڈ جو ہوتے ہیں، آپ کے جو موڈ ہوتے ہیں، آپ کے جو بیہیویئر ہوتے ہیں وہ بہت اچھے ہو جائیں گے، اور آپ سارا دن خوش رہیں گے، لوگوں کے ساتھ آپ خوشی سے بات کریں گے، آپ کا روڈ بیہیویئر نہیں ہوگا، اور آپ لوگوں میں ہر دن عزیز بن جائیں گے، بہت اٹریکٹیو بن جائیں گے۔ اگر آپ اپنے گھر میں کھانا کا ایک لقمہ 32 بار چبائیں گے تو ڈوپامین ہارمون آپ کی بلڈ کے اندر جائے گا، اور آپ کے موڈ کو وہ بڑا اٹریکٹیو کر دے گا، آپ کو خوشحال کر دے گا، اور آپ ہر وقت خوشی خوشی زندگی گزاریں گے۔